مرتشی و چوروں کی دنیا دیکھ کر حیران ہوں، مرتشی و چوروں کی دنیا دیکھ کر حیران ہوں، بے ضمیروں کی کمائی دیکھ کر حیران ہوں، مرتشی و چوروں کی دنیا دیکھ کر حیران ہوں، بے ضمیروں کی کمائی دیکھ کر حیران ہوں، خضر کے مانند عمر جن کو اگر بخشے خدا، خضر کے مانند عمر جن کو اگر بخشے خدا، مبتلا فعل بدی میں دیکھ کر حیران ہوں، مبتلا فعل بدی میں دیکھ کر حیران ہوں، لوٹ کر سارے غریبوں کو بنے اپنی محل، لوٹ کر سارے غریبوں کو بنے اپنی محل، لوگ بے بس جن کے آگے دیکھ کر حیران ہوں۔ اگلا شعر مجھے فرمائے، مال و سر بے انتہا، مال و سر بے انتہا، کچھ بھی نہیں جن کا حساب، سر مال و سر بے انتہا، کچھ بھی نہیں جن کے حساب، جن کے کعبے کی زیارت دیکھ کر، جن کے کعبے کی زیارت دیکھ کر حیران ہوں، ہو گئے مجبور سائل، ہو گئے مجبور سائل، اپنی حاجت کے تلے چھوٹے کاموں میں رکاوٹ دیکھ کر حیران ہوں۔ اقتدار عارضی دنیا میں ملتا ہے جنہیں، اقتدار عارضی، عارضی میں دولت ہے، اقتدار عارضی دنیا میں ملتا ہے جنہیں، فرزند مر کے بے بس قبر میں جو دیکھ کر حیران ہوں، اقتدار عارضی دنیا میں ملتا ہے جنہیں، مر کے بے بس قبر میں جو دیکھ کر حیران ہوں، بدنصیبی ہے ہماری جاگ جا اہل بشر، بدنصیبی ہے ہماری جاگ جا اہل بشر، دور کر دیں گے ضلالت دیکھ کر حیران ہوں۔ روحانی پیغام حق لے کر سر اجلاس میں، روحانی پیغام حق لے کر سر اجلاس میں، حق و باطل کی لڑائی دیکھ کر حیران ہوں۔ میں زیادہ تر مسیح اور نوے لکھتا ہوں، آپ معاف کریں۔